لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پٹیالہ ہاؤس میں مسیحی شہری مارشل مسیح کے قتل میں ملوث چار ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے ڈی آئی جی عمران کشور کے ساتھ پریس کانفرنس کر کے ان گرفتاریوں کا اعلان کیا۔ انہوں نے صحافیوں کو بتایا کہ تھانہ ریس کورس کے علاقہ پٹیالہ ہاؤس میں ہونے والی قتل کی واردات کا ڈراپ سین ہو گیا ہے۔ اغوا برائے توان سیل نے مارشل مسیح کے قتل کے مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے ملزمان میں سرگنا سجاد الحسن عرف ملک شانی، محمد اعظم، محمد سلطان اور محمد مبشر شامل ہیں۔ ملزموں سے اعلیٰ قتل اور تین پستول برآمد کر لیے گئے ہیں۔ ملزمان نے چند روز قبل مارشل مسیح کو اس کے گھر میں گھس کر اندھا دھند فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ قتل کی واردات پر مارشل مسیح کے عزیزوں اور مسیحی برادری نے شدید احتجاج کیا تھا اور کلب چوک پر مقتول کا جنازہ رکھ کر ٹریفک بلاک کر دیا تھا۔